अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से हों और हमेशा खुश रहें। I hope all of you will be okay by the grace of Allah who is the Rahman and Rahim। आयत नंबर 119 ऑफ सूरह निसा का तर्जुमा हम आज पढ़ेंगे, जिसमें अल्लाह पाक हमें शैतान के बारे में बता रहे हैं कि वो कैसे इंसानों को राह हिदायत से भटकाता है और क्या क्या करता है काम। लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज लेसन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आयत नंबर 119 ऑफ सूरह निसा। वला उज़िल्लन्नहुम, और भटकाता रहूँगा उन्हें। वला उमन्नियन्नहुम, और उम्मीदें दिलाता रहूँगा उन्हें। वला अमुरन्नहुम, और उन्हें सिखाऊँगा। फला युबत्तिकुन्ना अज़ानल अनआमी, के जानवरों के कान चीर दें। शैतान क्या कह रहा है कि वला उज़िल्लन्नहुम, और उन्हें राह से बहकाता रहूँगा। ये शैतान जो है के बारे में हमें अल्लाह पाक बता रहे हैं कि उसने क्या कहा, ठीक है, कि मैं उन्हें राह से भटकाता रहूँगा और बातिल उम्मीदें दिलाता रहूँगा और उन्हें सिखाऊँगा कि वो जानवरों के कान चीर दें। वला उमरन्नहुम, और उन्हें कहूँगा फला युग़य्यिरुन्ना ख़ल्क़ल्लाह, कि अल्लाह की बनाई हुई सूरत को बिगाड़ दें। अब यहाँ जो बात की जा रही है कि ये वो बातिल उम्मीदें हैं जो शैतान वसवसे डाल के इंसान के दिल में दाखिल करता है, कि उसे सब्ज़ बाग दिखाता है। वो सब्ज़ बाग क्या होता है, वो ये है कि उसको ज़िंदगी की रंगीनियाँ दिखाता है, यानी कि बुराई का काम, जैसे शराब पीना हो गया, जुआ खेलना हो गया, कोई भी बुराई का बेराह रवी का काम होगा, वो इतना अट्रैक्ट करके दिखाएगा कि वो उसे जो है इंसान जो है मुसलमान जो है उसको उसका नफ्स जो है वो इंसान का वो उसकी तरफ जाएगा, कि वो इतना अच्छा उसे अट्रैक्ट करेगा। ये वो बात बयान की जा रही है कि ये वो बातिल उम्मीदें हैं जो शैतान के वसवसों और दखल अंदाजी से पैदा होती है और इंसानों की गुमराही का सबब बनती है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल तस्वीर है, तो तस्वीर की अगर बात की जाए तो कितनी उसने तरक्की कर ली है, साइंस ने तरक्की कर ली है किसी के जनाब जी। पिक्चर लेना एक आसान सी बात बन गई है। पहले तस्वीरें हुआ करती थी, हार्ड कॉपी होती थी, लेकिन अब मिनटों में हर चीज़ जो है वो वायरल हो जाती है। तो वो चीज़ जो है वो शैतान के ना हरबे बदलते जाते हैं टाइम के साथ साथ, ठीक है। आप हर चीज़ का नेगेटिव भी पॉइंट होता है और पॉजिटिव पॉइंट भी होता है। शैतान जो है वो नेगेटिव पॉइंट की तरफ ज़्यादा लेकर जाता है, वो ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। अब यही चीज़ ये जो अब बात बयान की जा रही है कि जानवरों के कान चीर दें, ठीक है, ये बहीरा और साहिबा जानवरों की अलामतें और सूरतें हैं। मुशरिकीन उनको बुतों के नाम वक्फ करते तो शनाख्त के लिए क्या करते थे कि उनके कान वगैरह चीर दिया करते थे। और आपको पता है कि किसी को तकलीफ़ देना हमारे मज़हब में तो ये जायज़ ही नहीं। इवन वो तो जानवरों के लिए रहम का कहा गया है, हमें जानवरों पर रहम करने के लिए कहा गया, परिंदों पर रहम, अल्लाह की हर मखलूक पर रहम करने के लिए कहा गया। तो वो फिर इतना कि जी उनके कान चीर दें, कितना ज़ालिमाना फ़ेल है, कितना गलत फ़ेल है। तो ये जो चीज़ें हैं ये शैतान की तरफ से होती हैं। और फिर वो क्या कह रहा है कि मैं इनसे कहूँगा कि अल्लाह की बनाई हुई सूरत को बिगाड़ दें। अब वो बिगाड़ना क्या होता है, वो ऐसे है कि जैसे आप प्लास्टिक सर्जरी करा लें, ठीक है। आप जैसे ख़वातीन में देख लें कि जो आईब्रोज़ बनवानी होती हैं, इस तरह की ये चीज़ें होती हैं, इनको कहते हैं कि अल्लाह की तख्लीक को बदलना। तग़य्युर ख़ल्क़िल्लाह, अल्लाह की तख्लीक को बदलना की कई सूरतें हैं। एक तो यही जिसका भी जिक्र हुआ, यानी कान वगैरह काट देना जी, उसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए, ठीक है, सुराख कर देना। और इसके अलावा और कई सूरतें, मसलन अल्लाह ताला ने चाँद, सूरज, ज़मीन,
آگ وغیرہ اشیاء مختلف مقاصد کے لیے بنائی ہے نا، لیکن مشرکین کیا کرتے تھے، ان کی پوجا شروع کر دیتے تھے، انہیں معبود بنا لیا انہوں نے۔ یا پھر تغیر کا مطلب تغیر فطرت ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں کئی چیزیں شامل ہو جاتی ہیں، جیسے عورتوں کے میں نے بھی اگزامپل دی، ٹھیک ہے۔ بہت سے مرد ایسے ہیں جو عورتوں کا حلیہ اپنا لیتے ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ اللہ پاک نے ہمیں بتایا ہے سیدھا راستہ، صراط مستقیم کا راستہ جو ہمارے پیارے اللہ نے ہمیں بتایا، جو ہمارے پیارے نبی نے ہمیں بتایا۔ لیکن شیطان کیا کرتا ہے کہ اپنے وسوسوں کے ذریعے یہ چیزیں جو ہیں انسان کے اندر میں داخل کر دیتا ہے، اور انسان جو ہے وہ گمراہی کا سبب بنتا ہے۔ یہ ساری چیزیں کون کون سی چیزیں کہ ایک تو راہ سے بھٹکا دینا، سیدھے راستے سے نماز نہ پڑھو، زکوٰۃ نہ دو تم غریب ہو جاؤ گے۔ نہیں، جب میرے پیارے اللہ نے اس چیز کا وعدہ کیا ہے کہ زکوٰۃ دینے سے مال بڑھتا ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ 100% کریکٹ ہے۔ اور آپ یہ کر کے دیکھیں، اپلائی کریں، اور واقعی ہی ایسا ہوتا ہے کہ آپ اگر ایک زکوٰۃ دیتے ہیں، سال میں ایک مرتبہ صدقہ دیتے ہیں روزانہ، تو اللہ پاک غیب سے آپ کی مدد کرتے ہیں۔ پھر اسی طرح ہو گیا کہ یہ باطل امیدیں دلاتا ہے، جی تم یہ کام کرو گے تو اتنے امیر ہو جاؤ گے، تم جوا کھیلو گے تو یہ ہو جائے گا، اگر آپ یہ گیم کھیلیں گے تو آپ کو اتنے پرائز مل جائیں گے، یہ پرائز بانڈ لے لیں گے یہ ہو جائے گا۔ تو پھر یہ ساری چیزیں بھی کس کی طرف سے آتی ہیں؟ انسان کے دل میں، شیطان کی طرف سے۔ وہ کہتا ہے میں ایفرٹ کم کروں اور مجھے ملے آؤٹ پٹ زیادہ، ٹھیک ہے، یہ چیزیں آ جاتی۔ پھر اس نے کہا کہ جانوروں کے کان چیر دیں، یہ ان کے ڈفرینشیٹ ہونے کے لیے، دیکھیں نا وہ لوگ بنوا لیتے ہیں، یہ ٹٹوا بنوا لیتے ہیں، یہ ساری چیزیں نو، دس از نو رانگ، ٹھیک ہے نا۔ یہ چیزیں اسلام میں جائز نہیں ہیں کہ جی آپ آئی بروز بنوا لیں، آپ یہ کر لیں، آپ وہ کر لیں۔ تو اس کے جو اس طرح کی جو چیزیں ہیں اپنے آپ کو ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے، یہ ساری چیزیں شیطان کی طرف سے ہوتی ہیں۔ وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا، اور جو بنا لے شیطان کو ولیًا دوست، من دون اللہ، علاوہ اللہ کے، فقط بس تحقیق البتہ، خسر خسران مبینہ، وہ صریح نقصان میں ڈوبے گا۔ سنو، جو شخص اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو اپنا رفیق بنائے گا وہ صریح نقصان میں ڈوبے گا۔ یہ اللہ پاک فرما رہے ہیں، یہ اللہ پاک ہمیں بتا رہے ہیں، وارننگ دے رہے ہیں کہ جو شخص اللہ کو چھوڑ کے شیطان کے رفیق بنے گا، دوست بنے گا، اس کی راہ پہ چلے گا، جو سیدھا راستہ چھوڑ کر، جو صراط مستقیم کا راستہ چھوڑ کر، اپنے پیارے اللہ کا راستہ چھوڑ کر، اپنے پیارے نبی کا راستہ چھوڑ کر، یعدہم، وہ وعدہ کرتا ہے، کون؟ شیطان، وہ ان سے زبانی، ویمنیہم، اور سبز باغ دکھاتا ہے، وہ ان سے زبانی وعدے کرتا رہے گا، سبز باغ دکھاتا رہے گا۔ وما یعدہم الشیطان، مگر یاد رکھو شیطان کے جو وعدے ہیں وہ کیا ہیں؟ الا غرورا، مگر سراسر فریب کاریاں۔ مگر یاد رکھو شیطان کے جو وعدے ان سے ہیں وہ سراسر فریب کاریاں ہیں، ان میں دھوکہ ہی دھوکہ ہے۔ اولئک مأواہم، یہی ہیں مأواہم جہنم، جن کا ٹھکانہ جہنم ہے، یہ وہ لوگ ہیں جن کی جگہ جہنم ہے۔ ولا، اور نہ، یجدون، پاؤ گے، انہا محیصا، اور جہاں سے انہیں چھٹکارا نہیں ملے گا۔ یہ شیطان کے بارے میں اللہ پاک ہمیں ساری باتیں بتا رہے ہیں۔ اس لیے جب بھی کوئی چیز آپ کو اس طرح سے لگے تو یا آپ کو اٹریکٹ کرے غلط کام، کیونکہ اللہ نے ہمارا دل ایسا بنایا ہے کہ اگر آپ غلط کام کرتے ہیں نا تو آپ کا فوراً ججمنٹ ہو جاتی ہے۔ آپ کے اندر نا ایک چیز ضمیر اور دل، یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو فوراً سے کلک کرتی ہیں۔ آپ دیکھیے گا اگر آپ نے گناہ اور نیکی میں ڈفرینشیٹ کرنا ہو، ہمیں پتہ نہیں چل رہا یہ صحیح کام ہے یہ غلط کام ہے، تو جب آپ غلط کام کرتے ہو نا تو آپ کا ضمیر اور آپ کا دل مطمئن نہیں ہوتا۔ آپ اس کلک کو سنیں یا نہ سنیں، لیکن آپ کے دل میں اللہ پاک ضرور پیدا کرتے ہیں کہ یہ کام غلط تھا، میں نے چوری کی، میں نے جھوٹ بولا، میں نے دوسرے کو دھوکہ دیا، all these are wrong things، یہ سب شیطان کی چیزیں ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ وقتی طور پہ تو آپ کو میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن ان کا سب چیزوں کا ٹھکانہ، جو غلط کام ہے ان سب چیزوں کا ٹھکانہ میرے پیارے اللہ پاک کہہ رہے ہیں جہنم ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو شیطان کے شر سے بچائے،
ہمیں سب کو اپنے پیارے اللہ کے ہر حکم پر عمل کرنے والا بنائے، اپنے پیارے نبی کی ہر سنت پر عمل کرنے والا بنائے۔ پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، فی امان اللہ، with best wishes and good luck۔